अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम साजिगा विद काशिफ मियो के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक तो जो है इमरान खान साहब के हवाले से कि वो जो उनके जेलर के साथ एक झड़प हुई थी जिसमें वो कह रहे थे कि जी जेलर ने मेरे साथ बदतमीज़ी की है। तो उसके बाद इमरान खान साहब का रवैया काफ़ी तब्दील हो गया है और उससे पहले भी वो ऐसे ही थे, कभी पल में तोला पल में माशा वाली कैफियत ही थी कि सुबह कुछ कहते थे शाम को कुछ कहते थे, लेकिन अब उनमें एक हैरान कुन तब्दीली आई है। उसके अलावा आर्मी चीफ और डीजी आईएसआई की मुलाकातें ज़रा बढ़ गई हैं तलबा के साथ। उसके अलावा शहबाज शरीफ साहब ने भी आज मुलाकात की है नौजवानों से। तो नौजवान बहुत यकदम जो है ना बहुत महवर बन गए हैं सबकी तवज्जो का। और आखिर में दोस्तों मैं बात करूंगा ये सियासत के हवाले से। हमारे सियासतदान, एक तो नून लीग, क्या ये पंजाब नून लीग का गढ़ रहेगा? और हमारे सियासतदान मिसाक सियासत क्यों नहीं करते? तो दोस्तों हम इस मौजू पर ही आज बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपसे वही दरख्वास्त है कि बाकायदा आगाज़ करने से पहले जो मैं हमेशा कहता होता हूँ कि जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो चैनल सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने किया हुआ है उनका शुक्रिया, और वो वीडियो आगे भी शेयर करें ताकि हमारा यूट्यूब चैनल बढ़े। अब दोस्तों मैं बात करता हूँ। आपको मालूम है कि मैं मुबालगा आमेज़ी नहीं फैलाता या कोई ऐसी सनसनीखेज़ी फैलाने के लिए कि व्यूज़ बढ़ें, या मैं सीधी बात करता हूँ और मुख्तसर बात करता हूँ। तो जेलर के साथ जो इमरान खान साहब की झड़प हुई है उसने मेरे ज़राए के मुताबिक इमरान खान साहब के ऊपर काफ़ी एक जो है ना जिसको कहना चाहिए कि वो टूटे हैं। उसके बाद उनके रवैये में तब्दीली आई है, और जो कि मैं आपको बार बार कह रहा था कि जेल जेल होती है। इमरान खान साहब पहले कहते थे कि उन्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, वो यहाँ पे रह सकते हैं, उन्होंने एक्सरसाइज मशीनें मंगवा ली, बुक्स मंगवा ली, जी मैं रह सकता हूँ। लेकिन नहीं रहा जा सकता। आप इसको कभी अपने आप को ना एक दिन के लिए कभी किसी एक कमरे में कैद करके देख लें, या एक कमरे में एक घर के अंदर रख लें, आपको तमाम सहूलतें हो लेकिन आपको घर से बाहर जाने की इजाज़त ना हो, तो आप सोचिएगा कि आप पर क्या असर पड़ता है। तो ये इस तरह की शख्सियात होती हैं इमरान खान साहब जैसी, जिनके मुंह से लफ्ज़ बाद में निकलते हैं, उस पर अमल पहले हो जाता है। तो उनकी कैफियत बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। इमरान खान साहब को किसी अदालती पेशी के लिए भी बाहर जाने नहीं दिया गया, इसीलिए जाने नहीं दिया गया ताकि उनके जहन पर यह असर हो और वो अंदर से टूटें। तो आज इमरान खान साहब ने पैगाम भेजा, उनके तर्जमान नहीं बताया है, रऊफ़ हसन साहब ने, कि जी वो नवाज शरीफ साहब के साथ भी बात करने के लिए तैयार हैं, उनके साथ बैठने के लिए तैयार हैं, और उसके अलावा वो सबसे बात करने के लिए तैयार हैं। और वो इमरान खान साहब खुद भी कहते रहे हैं कि मैं तो 19 माह से कह रहा हूँ मेरे साथ बात करो, मेरे साथ कोई बात ही नहीं कर रहा। तो ये वो चीज़ है कि जब उनको ये एहसास हो गया है शायद कि वो कुछ नहीं कर सकते। वरना एक वो वक्त भी था जब इमरान खान साहब को कहा जा रहा था कि आप लॉन्ग मार्च का ऐलान ना करें, इलेक्शन हो रहे हैं। ये इलेक्शन जो 2024 में हो रहे हैं, ये मई 2022 में इसका ऐलान हो रहा था। लेकिन इमरान खान साहब वो उस वक्त साथ में क्या, वो मेरे ख्याल को 70, अगर 70 आसमान होते तो शायद वो उनसे भी ऊपर उड़ रहे होते। तो वो ऊंची हवाओं में थे, वो किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे। तो आज वो उसका भुगत रहे हैं। तो दोस्तों इमरान खान साहब के ऊपर जो नफसियाती असर होना था, जो कि मैं हवास बाख्ता उनको कह रहा था, वो अब आसार, वो शवाहिद बहुत वाजे हो गए हैं। इमरान खान साहब अंदर से टूट चुके हैं, और अब वो चाहते हैं कि उनको किसी भी तरह से जेल से बाहर निकाला जाए। वो इस वक्त किसी के भी साथ बातचीत करने के लिए तैयार हैं, किसी के भी साथ इत्तेहाद करने के लिए तैयार हैं। वो अपनी हर शराइत के ऊपर जो है ना बात करने के लिए तैयार हैं, सिर्फ और सिर्फ उनको जेल से निकाला जाए। तो ये तवक्को करनी चाहिए कि शायद ये जो उनका ऊपर जो असर हुआ है ये देर पा हो, और ये आगे भी उनकी शख्सियत के अंदर मज़ीद अच्छी तब्दीली लेकर आए। वज़ीर आज़म मैं आपसे कहता था कि दोबारा नहीं बन सकेंगे, वो इस रवैये के साथ नहीं बन सकेंगे जो उन्होंने पहले इख्तियार किया था। अगर वो अपने रवैये में तब्दीली ले आते हैं, अपनी सोच में ले आते हैं, वो ये जो इंतकाम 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 की जो गर्दान लगाए रखते हैं, अगर उसमें वो तब्दीली ले आते हैं तो यकीनन वो दोबारा किसी अहम मनसब पर पहुंच सकेंगे। लेकिन
اس کے لیے انہیں مثبت سوچ اور مثبت انداز اختیار کرنا پڑے گا تاکہ وہ اس معاشرے میں، اس سیاست میں اور ملک کے لیے آگے کردار اپنا ادا کر سکے۔ ابھی ان کی صحت ماشاءاللہ اچھی ہے، اگر وہ کوئی 5 سال کے بعد یا 10 سال کے بعد بھی دوبارہ عہدے پہ آئے تو ایسے ہی حشاش وشاش ہوں گے۔ تو دوستو یہ ایک مثبت خبر ہے۔ دوسری دوستو بات یہ کہ نوجوانوں کے آج کل ہمارے جو ہے نا نوجوان، وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کا بھی محور بن چکے ہیں اور سیاست دانوں کے بھی۔ کل بھی میں نے بات کی تھی اور آپ کو کہا تھا کہ ڈی جی آئی کے بعد اب آرمی چیف بھی ان سے ملاقات کریں گے، اور آج آرمی چیف نے بھی یوتھ کنونشن سے کیا ہے خطاب اور وہاں پر ان سے انٹریکشن کیا ہے۔ یہ بہت خوش آئند ہے کیونکہ ان نوجوانوں کے اندر جو زہر گھولا گیا، جو انہیں فیک نیوز کی عادت ڈالی گئی، وہ ہماری یہی 5th جنریشن وار کے نام پر جو لڑائی شروع کی گئی تھی، اسی کا خمیازہ ہم آج بھگت رہے ہیں کہ کوئی بھی ہمارے ملک میں سچ سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جھوٹ کے اوپر ابھی میں آپ سے کہہ دوں، کوئی ایسی کہانی گھڑ دوں کہ جی عمران خان کے ساتھ جیل میں یہ ہو گیا، جیلر نے لٹا کے اس کو مارا، جیلر نے یہ کیا، جیلر نے وہ کیا، تو اس کو پروگرام کو بھی بہت زیادہ لوگ دیکھیں گے اور ریٹنگ بھی میری زیادہ آئے گی۔ لیکن ہمیں اپنے معاشرے کی اصلاح کرنی ہے، ہمیں اپنی اصلاح کرنی ہے، ہمیں اس سنسنی خیزی سے جان چھڑانی ہے، تبھی ہمارا معاشرہ بہتر ہو سکے گا اور ہمارا ملک بہتر ہو سکے گا۔ یہ جو بریکنگ نیوز اور سنسنی خیزی کا جو چکر ہے نا، اس نے ہمیں بہت نقصان پہنچایا ہے۔ تو آرمی چیف، ڈی جی آئی اور شہباز شریف صاحب نے جو آج ملاقاتیں کی ہیں ان سے، نوجوانوں سے، یہ بہت خوش آئند ہے۔ یہی وہ راستہ ہے جسے ہم اس ملک کو بہتر کر سکتے ہیں، یہی نوجوان ہیں۔ لیکن یہ صرف ملاقاتیں ہی کافی نہیں ہیں، ہمارے سیاست دانوں کو اس سے مزید آگے بڑھنا پڑے گا۔ ہمارے سیاست دانوں کو اپنے رویوں پر غور کرنا پڑے گا۔ آپ دیکھیں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی اعتراف کر رہے ہیں۔ آرمی چیف اور ڈی جی آئی کی یہ ملاقاتیں بھی اعتراف ہے اپنی غلطیوں کا، کہ جو نوجوانوں کا ذہن خراب کیا گیا تھا انہیں وہ درست کرنے کے لیے کوشاں ہیں اور خود آگے بڑھ کر رہے ہیں۔ سیاست دانوں کو بھی اب اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنا پڑے گا۔ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں وزیر اعظم نہیں تو بھلے جو مرضی ہو جائے ہونے دو، ہمیں اس سوچ کو بھی بدلنا پڑے گا۔ ہمیں ضروری نہیں ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ہی وزیر اعظم ہوں گے تو ملک چلے گا، ان کے بغیر بھی چل سکتا ہے، نون لیگ میں سے کوئی اور بھی آگے چلا سکتا ہے۔ ہمیں یہ سوچ بدلنی پڑے گی اور یہ بھی بدلنی پڑے گی کہ اگر نواز شریف صاحب کے بعد مریم نواز صاحبہ ہی ہوں، آصف زرداری کے بعد یا بے نظیر صاحبہ کے بعد صرف بلاول بھٹو ہی ہوں، ہمیں اپنی اس موروثیت میں بھی تبدیلی لانا پڑے گی۔ نون لیگ کا جو گڑھ ہے وہ پنجاب ہے اور نون لیگ نے اپنے آپ کو بڑی محنت سے یہاں تک محدود کیا ہے، یہ کہیں اور آگے جانا پسند بھی نہیں کرتے۔ سندھ میں ویسے ہی نہ ہونے کے برابر ہیں، بلوچستان میں کوئی ہو ہی نہیں سکتا، اور خیبر پختونخوا میں بھی برائے نام ان کی موجودگی ہے۔ تو اگلی جو حکومت آ رہی ہے وہ، پہلے ہم اس پر بہت بات کر چکے ہیں کہ نون لیگ کو سادہ اکثریت تو ملے گی، لیکن آج جو یہ سہیل وڑائی صاحب نے کالم لکھا ہے آزادوں کا میلہ، اور اس کے بعد کیا نون لیگ پنجاب کے اپنے گڑھ کو بچا پائے گی یا اپنا گڑھ صاحب ہمیشہ کے لیے رکھ پائے گی؟ اس کے لیے نون لیگ کو سوچنا پڑے گا۔ پنجاب کا نوجوان اس طرح کا نہیں ہے کہ جو سرداروں کے پیچھے ووٹ ڈالنے والا، یا بس وہ جس طرح سندھ میں ہے۔ پنجاب کا نوجوان بدلتا ہے، اور عمران خان صاحب نے پنجاب میں جگہ بنائی، جن نعروں کے ساتھ جگہ بنائی، وہ نعرے، وہ نوجوانوں کی سوچ آج بھی موجود ہے۔ نون لیگ نے اگر پنجاب میں اپنا وجود برقرار رکھنا ہے تو انہیں اپنے اندر تبدیلی لانی پڑے گی۔ انہیں نوجوانوں کو صرف باتوں سے موقع نہیں دینا، انہیں سیاست میں بھی آگے آنے کا موقع دینا ہے۔ محسن نقوی نے ایک بہت بڑی مثال قائم کی ہے کہ کام کیا جا سکتا ہے، موقع ملنے کی بات ہے۔ تو دوستو میں آج کافی جذباتی باتیں ہی کی ہیں، اس لیے کہ ہمارا بھی دل دکھتا ہے، اس ملک کے لیے دل دکھتا ہے۔ دل چاہتا ہے کہ ہمارا ملک بھی ترقی کرے، ہم بھی ترقی کی شاہراہ پر گامزن ہوں۔ ہمارے نوجوان جو بیرون ملک بھاگتے ہیں، جو پڑھا لکھا نوجوان ہوتا ہے وہ بیرون ملک بھاگتا ہے کہ مجھے فلاں اس ملک میں اچھی نوکری ملے، تو ہمارے اپنے ملک کے حالات ایسے ہوں
کہ وہ نوجوان یہیں پر رہیں اور ہمارے ملک کی ترقی میں کردار ادا کریں۔ تو یہ ایسے ہی ہوگا کہ جب ہمارے سیاستدان، ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری عدلیہ اپنی اپنی غلطیوں کا اعتراف کر رہی ہے اور وہ ایک پیج پر وہ میثاق سیاست کریں، وہ اپنے اپنا دائرہ کار میں رہنا سیکھیں، اور سیاست دانوں کو پہل کرنی پڑے گی۔ سیاست دانوں کو اپنی میں سے آگے بڑھنا پڑے گا کہ میں، میرے بچے، ورنہ کچھ بھی نہیں، اس سے باہر نکلنا پڑے گا۔ موقع دینا پڑے گا نوجوانوں کو۔ کوئی عام آدمی بھی وزیر اعظم بن سکتا ہے، بننا چاہیے ہمارے ملک میں۔ آج عمران خان نہیں ہے، ورنہ یہ جو آئی پی پی آ رہی ہے نا، اسٹیبلشمنٹ ایک اور جماعت تیار کر رہی ہے۔ نون لیگ بہت زیادہ عرصے تک موجودہ طرز عمل سے پنجاب کو اپنا گڑھ نہیں رکھ پائے گی۔ یہ میں آج آپ کو پریڈکشن دے رہا ہوں کہ نون لیگ نے پنجاب کو اپنا گڑھ رکھنا ہے تو انہیں اپنا طرز عمل بدلنا پڑے گا، انہیں میثاق سیاست کرنا پڑے گا، اپنی جماعتوں میں جمہوریت لانی پڑے گی۔ اسی میں اس ملک کی بقا ہے، اسی میں ان سیاست دانوں کی بھی بقا ہے۔ تو دوستو آج بڑا جذباتی سا ویلاگ رہا ہے، تو خیر ضرور بتائیے گا کیسا لگا۔ اس کے ساتھ ہی دوستو مجھے اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔